أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا افلا تعقلون. سورہ یونس آیت نمبر 16. یہ بھی کہہ دو کہ اگر اللہ چاہتا تو میں یہ قرآن تم کو پڑھ کر نہ سناتا اور نہ اللہ تمہیں اس سے واقف کراتا، پھر دیکھو کہ میں اس معاملے سے پہلے تم لوگوں میں ایک پوری عمر بسر کر چکا ہوں، کیا تم اتنی بات بھی نہیں سمجھتے؟ صدق اللہ العظیم، اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.